अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आज हम बात करेंगे महविश की। और आज हुआ ऐसे जैसे कि आंधी आ रही थी और सुबह सुबह इसने अपने बेटे को अपने ससुर के पास लिटाया बकौल इसके कि ना मैं काम वगैरह कर लूँ, तो अबू जी आप इसका ध्यान रखिएगा। उसके ऊपर कपड़ा करवा दिया कि इसकी आंखों में मट्टी ना जाए। और घर के काम कर करा के जब ये गई है उसको लेने के लिए, और अभी तक काम भी इसने कंप्लीट नहीं किया था, कहती मैं उसको लेके आ रहा हूँ। जब उसको लेने के लिए गई है तो बच्चे के ऊपर से कपड़ा उतरा हुआ था और वो ऐसे मिट्टी हुआ था। ये बोल रही थी, मैं नहीं बोल रही क्योंकि मैंने तो देखा नहीं। तो इतना गुस्से में थी और कह रही थी माँ ते खसमा खाने के काम ही नहीं मुकदे हैगे। पुत्र मेरा सारा मिट्टी हो गया, अखा च मिट्टी वड़ गई है, ये हो गया वो हो गया। तो उसको मुझे ये जहाँ तक ये लगा कि इसको गुस्सा आया हुआ था उन पे कि उन्होंने किसी ने भी बच्चे को नहीं उठाया कि आंधी आ रही है, बच्चे को अंदर ही कहीं ले जाए। तो जब ये लेने के लिए गई है तो बच्चे वो अपने ऊपर कभी भी कपड़ा बर्दाश्त नहीं करते। उसने बच्चे ने टांगे मार मार के कपड़ा उतार दिया और महविश को इतना गुस्सा आया हुआ था। और फिर अपने शोर को बता के जा रही है, पुत्र मेरा मिट्टी होया पे, मिट्टी होया पे, हम जावांगी नहावांगी, मैं अपने बेटे को नहलाऊंगी। फिर उससे प्यार करने लग गई और फिर नहला धुला के उसको साफ़ सुथरा किया। और यहाँ पे मैं बात ये कहूँगी, ये सिर्फ कैमरे के आगे ही एक दूसरे के साथ मोहब्बतें और लाला पॉपी इनके चल रही होती है, वैसे इनका कोई भी बैक कैमरा कोई किसी का पूछ नहीं रहा होता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पता क्या हुआ, वो आज आपने देखा जहाँ समाविया वो फ्रॉक लगा के अल्हम्दुलिल्लाह लगाया हुआ, तो लोगों को मतलब क्या करवाया जा रहा है कि समाविया प्रेगनेंट है और बच्चों की फ्रॉक सी जा रही है, फ्रॉक सी जा रही है बड़ी बच्ची की, या तो वो हीरा की और या इधर से इसकी अनाया की है। तो अनाया के कपड़े सिलाई हो रहे हैं। हाँ, तो वो कह रहा कि हाँ जी उन्होंने क्या है कि तुसी काम करो तो कपड़े सिलाई तो या फिर तुसी कपड़े सिलाई कर दो या काम। वो फिर जो फिर बातें कर रहा था तो साथ फिर वो कह रही हाँ मैं फिर कपड़े सिलाई कर रही हूँ ना, तो मुझे इतने परफेक्ट नहीं सिलाई करने आते जिस तरह आसिया बाजी और सुमेरा बाजी करती है ना, इस तरह कभी आप ही की तरह मुझे आता नहीं है। चारपाई पे बैठ के वो कपड़े सिलाई कर रही थी, तो वहाँ इन्होंने ज़रा नहीं बताया। तो ये बाहर ना ससुर के पास लिटाती है आराम से सास के पास, सास के पास, या तुम उसको उसमें झूले में डाल के तो खुद काम करते जो। वो सोया भी हुआ था या जाग भी रहा था तो काम बिठाए साथ। हाँ वही ना बच्चा। तो फिर अब देख ले वही बात आएगी ना, जब टिंड करवा के अलीवीर वाला मामला जब लोग बोले तो फिर ये सगी बन जाएगी। तो अब फिर वही कर रही है। महविश की इस बात पे किसी ने भी रिएक्शन दिया या किसी ने बात की तो फ़ौरन महविश आ जाएगी सगी बनने के लिए। और वही बात हुई कि जब ये नहला धुला के इसने बच्चे को साफ़ सुथरा किया और फिर अब्बास के हाथ में पकड़ा के तो ले गई है जवेद भाई की तरफ और कह रही है हम लोग आपके घर मेहमान बन के आए हैं। और उसकी जाके गोद में डाल दिया हुआ और साथ अब्बास के तरले ले रही है कि हुमैरा बाजी कह रही है 2 दिन आके रह जा, 2 दिन आके रह जा। तो वो कह रहा नहीं मेरे बच्चे तो बगैर मेरा गुजारा नहीं होता, मेरा दिल नहीं लगता मेरे बच्चों तो बगैर। मैं आपको एक बात बताती हूँ, ये पता क्यों नाराज़ नहीं होते, इन्हें भी पता है कि ये कंट्रोवर्सी फैलाते हैं। अब ये बात हुई है, कोई वीडियो बनाएगा तो फिर सारे लोग जाएंगे देखेंगे कि महविश ने कहाँ क्या बात की है। और जो आपको एक कमेंट आया कि हमजा ने कहा कि हम लोग लेके देंगे गिफ्ट और जो बिस्किट नहीं है तो जी वो गिफ्ट इसलिए लेके देगा बेड, क्योंकि फियाज ने लेके दिया था हुमैरा को और एक बाकायदा कमरा भी रखा हुआ था जिसमें वो कहता था और यहाँ पे अब हमजा कमरा रखे और बेड लेके देगा। मेरा कंबल भी नहीं किसी को देना, मेरी रज़ाई भी नहीं किसी को देनी और ये मेरा कमरा है। तो वो हमजा भी बिल्कुल फियाज की तरह ही वही कर रहा है सारा कुछ के मतलब फियाज कहता है ना मैं अपने घर में हीरो हूँ, तो वो कह रहा समझ रहा है कि मैं भी अपनी ज़ाहिर बहनों में हीरो हूँ, क्योंकि बड़ा बेचारा तो सीधा सा बच्चा है, वो तो अपनी खेती बाड़ी में लगा हुआ। नहीं तो इसके कौन से कोई 5-7 भाई थे, एक भाई और बाप को छोड़ के ये इधर आके बैठा हुआ है। इतना लंबा कोई भी नहीं जाके बहनों के घर ना रहता है ना कोई घर बनवाता है। बिल्कुल। तो वो वाकई वो चैनल का ही मामला है, उसको भी पता है कि यहाँ चैनल चल रहा है मेरा, वहाँ जाऊँगा तो फिर इतना चलेगा भी नहीं। बिल्कुल। तो वो देखा हमने जहाँ फिर वो बैठे हुए जो बरामदा बनाया, मैंने कहा चल ये तो सही किया ना। सुने वो कह रहे थे कि इधर से भी हवा आती है इधर से भी हवा आती है, अभी प्लस्तर तो नहीं ना हुआ।
تو مجھے اچھا سمجھ نہیں آئی، یہ جو سیڑھی انہوں نے اوپر چڑھائی ہے تو یہ آگے وہ جو کچن اور جو برآمدہ ہے اس کے اوپر، تو مطلب کچن اور جو گراج ہے اس کے اوپر یہ کیسے جائیں گے؟ یہ تو سیڑھی انہوں نے ادھر ہی ادھر ہی چھتوں پہ چڑھائیں چڑھا گے، اور دی. وہ میں وش کہہ رہی تھی کہ ادھر دیوار پہ پاؤں رکھ کے تو تم لوگ ادھر بھی جا سکتے حد ہو. ہو گئی، اتنی چھوٹی بھی تو جگہ نہیں ہے. کافی لوگ میوش کو کمنٹ کر رہے تھے کہ میوش اب نا ڈبل چھت ہوگی، تم نا 4 دیواری کرو اپنی، ہاں تاکہ بچے تو چھت پہ چڑھیں گے تو تم ظاہر ہے. ان کا خیال بھی نہیں رکھ سکتی، اور یہ نہ ہو کہ بچے گر کے چوٹ ہاں لگوا لیں. تو اب اس لیکن کو یہ ہاں لوگ جی نہیں 4 سمجھیں دیواری گے. کرنی چاہیے. ہوں. اور پھر ہوا یہ تو یہ باز کے ترلے لے رہی ہے کہ مجھے جا لینے دو. تو کہتا نہیں میرا دل نہیں لگتا. کہتی لے ہوں میرا باجی کی سوچے گی کہ سارے بچے نہیں آگے تھے کہ وہیں کرتے نے شوخے بن جاندے نے. امی میری تے آپ نہیں آندی. امی کہندی ہے کہ نہیں تسی آندے جے تے وہ بیچارہ پھر نتھاواں ہو جاندا ہے بیچارہ، کدی کیوں؟ ادھر رلدا اس کی کدی ادھر ماں ہے، رلدا. بہن ہے، ہاں تو ماں ہے، بھابھی ہے، بہن، دو بھابھی ہیں. کیوں؟ بس وہ اب الگ ہو گئے ہوئے نا، تو وہ کیا کہ گھر وہ شروع ہو الگ گیا ہو ہے گئے نا ہوئے نا، ادھر تو بھی. اسی وجہ آج سے 2 وہ ہو کلو جائیں گے. مٹھائی ہاں جو جی لے کے آیا ہے تو چائے بنا کے تو وہ اچھا. یہ لوری ویر جو شاہد ویر کا بھائی ہے نا وہ بھی ساتھ مزدوری کرے گا آصف اچھا ویر کے. اچھا تو گھر بنا رہے ہیں نا، تو آج پھر امی اس کی بڑی دعائیں مانگ رہی تھی، کہہ رہی تھی اللہ دے آسرے ایسے کام شروع کیا. ان کے حال دیکھیں، یہ ذمہ دار لوگ ہیں. تو آسرے تو ہر بندہ ہی اللہ کے کرتا ہے، کوئی غریب ہے کوئی امیر ہے. یقین کریں ان لوگوں نے سفید پوش لوگوں کا نا بیڑا غرق کر دیا ہوا ہے. بالکل. اور میں ان لوگوں کو حیران ہوں کہ جو ایسے ذمہ دار لوگ ہیں ان کی سپورٹ کر رہے ہیں، اور جو بیچارے غریب ہیں ان کا اوپر کسی کی نظر ہی نہیں جاتی کہ کیا کوئی جو غریب ہے کوئی بھوکا سویا یا جو بھی ہے. تو ادھر دیکھ لیں جو آپ کو ایک کمنٹ آیا کہ اس نے بسکٹ مانگے تو آسیہ نے کہا کوئی بسکٹ نہیں. ہاں جی تو اب یہ کہہ رہے ہیں ہمارا 70 سے 80 لاکھ لگا. تو یہی ماشاء کمنٹ آیا ہوا تھا کہ آج سے 3-4 مہینے پیچھے جائیں گے نا تو ان کے پاس کوئی بسکٹ کے پیسے نہیں تھے. اللہ. اور اب یہ ماشاءاللہ 70 سے 80 لاکھ کا گھر بنایا. تو ماشاء یہ اللہ. پیسے اچانک سے نہیں آتے ہیں. ہاں جی. تو ظاہر وہ تو ہر بندہ سیونگ کرتا ہے. اب ہم لوگ شہروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے جیسے بندے کو دیکھا نہیں ہمارا واش روم ٹوٹا تو اس نے 1.5 لاکھ مانگا. تو میں نے کہا جا میرا پتر تو اپنے گھر ہی جا، اسی انہوں آپ سیمنٹ لگا لواں گے. تو مطلب یہ چیز ہے کہ کبھی بھی انسان کے پاس منٹوں سیکنڈوں میں اتنا نہیں پیسہ نکل آتا. ماشاء اللہ سے بالکل. اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑے اچھے سورسز دیے ہوئے ہیں. اپنی زمینیں ہیں، جائیدادیں ہیں، سارا کچھ. لیکن اللہ تعالیٰ کے دیے میں پھر غریب بن کے بیٹھنا یا دکھانا یہ غلط ہوتا ہے. باقی دعائیں ہماری جو ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ عثمان کو جو ہے گھر بنانے کی توفیق دے اور رہنا نصیب کرے. تو بات کریں جو لوگ کہہ رہے ہیں یہ میوش کا بھائی ہے اور یہ بات اس لیے نہیں سنتا. بالکل یہی کمنٹ آیا ہوا تھا کچھ کہ بچوں کی تربیت جی ویسی یہ بھی ہوتی ہے. میوش کا بھائی ہے، یہ دونوں ہی نہیں کسی کی سنتے. تو اگر سنیں تو پھر لوگ ایسے نہ کریں. بالکل. اب جو میوش نے کرتوت گولا پھر لوگ بات کریں گے تو اس کو غصہ آ جائے گا. تو جو میرا نے لگایا تھا تھمبنیل کے اماں جی کا فیصلہ سارا آنکھوں پہ، اب وہ ویڈیو دیکھیں گے تو پتہ چلے گا کون سا فیصلہ میرا سارا آنکھوں پہ. وہ بیچاری ہیں وہ ادھر ایک سائڈ پہ لگی ہوئی ہیں اور ایسے ہی فیصلے سارا آنکھوں پہ. اور جہاں صبح ساس کی مالش کر رہی ہے تو کتنا خوش ہو رہا ہے، کتنا خوش ہو کے فیاض کہہ رہا ہے جی اسی چنگے آتے وہ ساڈے نال چنگیاں نے تے وہ چنگیاں تے اسی انہاں نال چنگے آتے. تیل دی مالش ہو رہی ہے. مطلب کہ ان کی بہنوں کے سسرال نہیں اچھے، نہیں اچھے ہوں گے نا، کوئی اور بھی پھر نہیں ان ہے. کی بہنیں بھی نہیں اچھی ہوں گی. ہاں تو تو وہ بہنیں بھی اچھی نہ بہنوں کے سسرال والے اچھے. جی. تو سمیرا بھی پتہ نہیں اب کہاں شفٹنگ کرنے لگی ہے. وہ بھی اتنی مایوس اتنی پریشان نہ کریں اس غریبنی کا بیچاری کا. اس کو بالکل اکیلی چھوڑ دیا ہوا ہے آپ لوگوں نے. وہ اتنی مطلب یارو مددگار ہوئی پڑی ہے اور اتنی پریشان ہے. اور مجھے لگتا ہے وہ شفٹنگ شاید اپنے گھر میں کر رہی ہے. وہ بن تو نہیں گیا کہیں چوکا نہیں ابھی والا تو گھر؟ نہیں بنا ہوگا، ابھی شروع ہی نہیں کیا ہوگا. تو پھر کہاں شفٹ ہو رہی ہے ابھی؟ تو وہ جو ان کی نکلی ہیں وہ 2 فریجوں والی باتیں، تو اس پہ تھوڑا سا ڈسارٹ ہوئے پڑے. ہاں اور ان جی. سب نے ان کو چھوڑ دیا ہوا ہے. مطلب اگر حمیرہ کے ساتھ معاملہ ہوتا نا تو پھر یہ نہ چھوڑتے، لیکن سب نے اس کو چھوڑ دیا. اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانے کیا ہے تو کیا نہیں ہے. ایسے ویسے ہونا نہیں چاہیے تھا. تو وہ بھی اگلی اپنے شوہر کے ساتھ جڑ کے کھڑی ہوئی ہے نا. نہیں بالکل تو اس کو ایسی بھی بات پتہ ہے تو کرنا بندہ بھی چاہیے اس کو کہ اب کوئی نہیں، اب ہم دونوں ایک دوسرے کے ہیں نہیں اور کوئی ہوتا بھی ہے نہیں نا ہے. پری کے ماما. اس کے بھی ماشاءاللہ 3 بچے ہیں، جو بھی ہیں اختلاف ہے. تو اب یہ بھائیوں کو بھی نہیں کرنا چاہیے تھا. اب یہ 3 اکٹھے بھائی ماشاءاللہ سے ماں باپ سارا خان. تو جی یہاں پہ فرحان آ گیا تھا، جاب سے آیا تھا، فالسے کا جوس لے کے آیا ہوا تھا. تو دکھا رہا تھا ہیلو گائز. تو پھر میں نے کہا کہ آپ کی یہ ویڈیو نہیں ہے، آپ کی دوسری ویڈیو. تو اس پہ ہم لوگ ریئیکشن دے وہ رہے. سیدھا کہتا سا چلو بچہ ہے، ٹھیک اس ہے. کو پتہ ہی نہیں ہے. وہ کہہ رہا تھا شاید یہ بھی ہماری آڈینس ہے، تو میں نے کہا چلو وہ بات اپنی کمپلیٹ کر لے.
اللہ تعالیٰ ज़िंदगी دے جی, بچوں کو تندرستی دے, چاہے کوئی سیدھا بچہ ہے, چاہے ونگا ہے, چاہے سیدھا ہے, چاہے ٹیڑھا ہے, تو ماؤں کے لیے تو بچے سارے بڑے قیمتی ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جی تندرستی والی زندگی دے اور محنت کرنے والا انسان کو بنائے. تو بالکل. باقی ابھی تو بڑا ٹائم لگے گا ان کا گھر بننے میں, آسیہ کا تو بھی بڑا ملتے ہیں ٹائم. نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.